बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज वो टॉपिक जो कल से शायद मेरा ख़्याल है हर वीलॉग और हर टीवी चैनल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का फेवरेट रहा है। एमन अल ज़वाहिरी ड्रोन अटैक में अफ़गानिस्तान काबुल में अमेरिकन ड्रोन अटैक में मारे जाते हैं। कल की बात है और सवाल उभर रहे हैं जो मार्केट में सबसे बड़े बड़े सवाल एक ये कि ये ड्रोन कहाँ पे बेस्ड था और कहाँ से ये उड़ के आया और इसने अफ़गानिस्तान में काबुल में एमन अल ज़वाहिरी को अपने कंपाउंड में बग़ैर किसी और नुकसान के उनको निशाना बनाया गया। और दूसरा बड़ा सवाल इसी के साथ उभरता है कि अब अल-कायदा रिएक्ट करेगी या नहीं करेगी, और इसी के साथ जुड़ा हुआ है कि ये क्यों इस वक्त किया गया। तो आते हैं पहले चीज़ की तरफ, और वो है जी कि ये ड्रोन कहाँ से इसने टेक ऑफ किया होगा या ये ड्रोन कहाँ बेस्ड हैं। ये बहुत बड़ा सवाल है। इमीडिएटली अफ़गानिस्तान से निकलने के बाद अमेरिकन के लिए सबसे बड़ा पहली चॉइस थी कि वो पाकिस्तान को उन्होंने रिक्वेस्ट भी की थी और इसके ऊपर बहुत बातचीत हुई सियासी तौर के ऊपर, पॉलिटिकल गवर्नमेंट। सेंट्रल एशिया में भी इसी चीज़ के ऊपर बात हुई थी, लेकिन सेंट्रल एशिया ने फ्लैटली रिफ्यूज़ कर दिया था बिकॉज ऑफ द रशियन। और पाकिस्तान में भी प्रॉब्लम थे बिकॉज इमरान का एब्सोल्युटली नॉट चल रहा था, वो एक था, तो डिफ़िकल्टी थी। इसीलिए अभी स्पेकुलेशंस बढ़ गई हैं कि ये ड्रोन कहाँ पर बेस्ड थे। क्या सेंट्रल एशिया में थे। ताजिकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो कि अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत की फेवर में नहीं है, और उन्होंने एंटी तालिबान मूवमेंट जो वहाँ पर एक जनरेट हुई है नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट वाली, उसको भी वो सपोर्ट करते हैं। और उन्होंने अल-ऐलान भी कहा है कि हम तालिबान की हुकूमत को पॉजिटिवली नहीं देखते। उसके अलावा और कोई जगह नहीं है जहाँ पर अमेरिकन बेस हो, बिकॉज यहीं पर फ़राखार कुलियाब एक बेस रहा है, इंडियन का बेस वहाँ पर हुआ करता था। लेकिन मेरा ख़्याल है और ग्लोबली भी ये चीज़ एक्सेप्टेड है कि सेंट्रल एशिया में कोई बेस अमेरिकन का नहीं है जहाँ से इस किस्म की कोई कार्रवाई की जा सके। दूसरी जगह आ जाती है उसके बाद सेंट्रल एशिया में उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान वगैरह कोई भी नहीं है सिवाय ताजिकिस्तान एक के। दूसरा मुल्क आ जाता है, वो कौन सा है? वो है जी ईरान। क्या ईरान? नो, एब्सोल्युटली नॉट, ऑफ कोर्स। इमरान के अल्फाज नहीं, बिकॉज ईरान में ये चीज़ हो ही नहीं सकती है। तीसरा सबसे बड़ा और डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, मुश्किल सवाल, पाकिस्तान में बलूचिस्तान में किसी ज़माने में यही ड्रोन उड़ा करते थे। जैकबाबाद, शमसी, ये वो इलाके हैं जहाँ से अफ़गानिस्तान के अंदर ड्रोन ऑपरेशन हुआ करते थे, इवन एयरफोर्स ऑपरेशन हुआ करते थे, बट दैट वाज डेफिनेटली ग्लोबल वॉर ऑन टेररिज्म। अमेरिका के निकलने के बाद अफ़गानिस्तान से कहा यही गया कि जी यहाँ पर कोई अमेरिकन बेस भी नहीं है, इसलिए जो हमारी फ़ज़ाई हदूद है उसका इस्तेमाल, और इसी के सिलसिले में अमेरिकन पाकिस्तान से बातचीत भी करते रहे। लेकिन ये भी अगेन क्या आज अमेरिका का ड्रोन पाकिस्तान से फ्लाई कर सकता है? अगेन मेरा ख़्याल है बिग नो आता है दिमाग में। पॉसिबिलिटी बहुत कम है, बल्कि ना होने के बराबर हम कह सकते हैं, बिकॉज ऑफ दी पॉलिटिकल सिस्टम जो पाकिस्तान में इमरान हुकूमत चल रही थी उस वजह से, और जो कि अपेरेंटली विजिबल हालात थे उसमें यहाँ से नहीं उड़ सकता। इसका मतलब है कि ड्रोन मशरिक़ वस्ता एक ही जगह रह जाती है। कतर, दोहा, सेंटकॉम का जो हेडक्वार्टर है वहाँ से क्या इस ड्रोन को उड़ाया जा सकता है? इसमें पहला सवाल यही आता है कि जो प्रेडेटर ड्रोन्स हैं जो कि आर्म्ड ड्रोन्स होते हैं उनकी इंड्योरेंस क्या होती है। तो अगर हम देखें तो इंड्योरेंस तो इनकी अच्छी है, लेकिन उसके बावजूद भी उसका दोहा कतर से फ्लाई करना, ऑल द वे पाकिस्तान का एयर स्पेस यूज़ करना, बहिर अरब में से होते हुए फिर अफ़गानिस्तान काबुल पहुंचना, काबुल में रेकी करते हुए, स्ट्राइक करते हुए, टाइमिंग्स और वहाँ पर किस वक्त ज़वाहिरी को वो स्ट्राइक करता है, सारी चीज़ को करने के बाद फिर वापस ऑल द वे बैक टू दोहा कतर जाना डिफ़िकल्ट सिचुएशन है, डिफ़िकल्ट है, पॉसिबिलिटीज़ कम होती हैं। लेकिन एक और सवाल यहीं पर उभरता है, क्या ये
سوسائڈل ڈرون ہو سکتا تھا. یہ ایک نئی ٹرمینالوجی میں استعمال کر رہا ہوں. وہ یہ کہ یہ ڈرون بھیجا گیا اسٹرائک کرنے کے بعد, اور اس پہ ہو سکتا ہے کہ سیلف ڈسٹرکٹیو سسٹم کوئی کر دیا گیا ہو, اور اگر یہ ڈرون تباہ ہو بھی جاتا ہے, گر بھی جاتا ہے کہیں پر, اور یا اس کو گرا دیا جاتا ہے یا اس کو آٹومیٹیکلی ڈسٹرائے کر دیا جاتا ہے, تو میرا خیال ہے ایمن الظواہری جیسے ٹارگٹ کو مارنے کے بعد یہ کوئی بہت بڑی قیمت نہیں ہوگی جو امریکہ کو دینی پڑے گی. اسپیکولیشنز ہیں, رہیں گی جب تک کوئی کنفرمیشن نہیں آ جاتی. یہ ساری اسسمنٹ ہے جس کے اوپر ہم بات کر رہے تھے. یہ تو تھا پہلا والا جس میں ایمن الظواہری کو کہاں سے اسٹرائک کیا گیا. دوسری چیز یہیں پر آ جاتی ہے کہ کیا ضرورت تھی اس ٹائم فریم میں, ابھی جب کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت کو سال نہیں پورا ہوا, افغانستان کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہوا ہے دوحہ والا, فروری 21 والا کہ 20 کہ جی افغان لینڈ کسی اور ملک کے لیے استعمال نہیں ہوگا, اور خاص طور پر امریکن انٹرسٹ کے لیے افغانستان کی زمین استعمال نہیں ہوگی. آپ کو یاد ہے میں نے UNSC کی ایک رپورٹ کے بارے میں آپ سے ڈسکشن کی تھی, اور میں نے کہا تھا کہ اس میں کہا گیا ہے کہ طالبان افغانستان میں اپنی جگہ بنا رہی ہے, اور القاعدہ افغانستان میں اپنی جگہ بنا رہی ہے, اور طالبان ان کی سپورٹ کر رہے ہیں, اس لیے کہ ایمن الظواہری کی آزادانہ نقل و حرکت, اور ان کا پھر یہ چیز انڈیکیٹ کرتی ہے کہ وزیر اکبر خان جو کہ ایک ڈپلومیٹک انکلیو ہے, وہاں پر ان کا ٹارگٹ ہونا, ان کا قتل ہونا یا ان کا شہید ہونا, جو بھی ہم اس کو کہیں, یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ واقعی القاعدہ وہاں پر کمفرٹیبل تھی. اور ان کے حساب سے اگر یہ گرو کر رہی تھی تو اس سے خطرہ تھا شاید امریکہ کو کہ اگر طالبان حکومت مضبوط ہوتی جاتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ, تو القاعدہ بھی یہاں پہ مضبوط ہوتی جائے گی. اس لیے انہوں نے شاید پریمپٹ کیا. اور ایک اور چیز بھی کہی جا سکتی ہے کہ وہ لوکیٹ کر رہے تھے کہ ایمن الظواہری جس کے اوپر $25 ملین کا بونٹی تھی, اور وہ ایک القاعدہ کا ہیڈ تھا, اس کو انہوں نے ٹیررزم کے کانٹیکسٹ میں اور 9/11 کے کانٹیکسٹ میں ایلیمنیٹ کرنا تھا, ختم کرنا تھا. اس لیے انہوں نے اس کو ٹارگٹ کیا اور ختم کر دیا. ابھی یہاں پر ایک اور چیز بھی آ جاتی ہے کہ آئندہ آنے والے وقت میں القاعدہ کس طریقے سے اس کو رسپونڈ کرے گی. لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز بھی بتا چلوں, کیا القاعدہ نے پچھلے 1 سال میں امریکہ کے نکلنے کے بعد کسی جگہ پر امریکن انٹرسٹ کو اسٹرائک کیا ہے؟ میرے خیال میں تو نہیں ہے کوئی ایسا واقعہ, میرے اس میں نہیں آ رہا. القاعدہ ان مغرب, القاعدہ ان انڈین سب کانٹیننٹ, میرا خیال ہے کوئی بڑی میجر اسٹرائک ان کی نہیں ہوئی ہے, اف آئی ایم ناٹ رانگ. اس کے باوجود القاعدہ کو اسٹرائک کیا جاتا ہے, القاعدہ کی لیڈرشپ کو اسٹرائک کیا جاتا ہے. اچھا, اب یہ ہے کہ آنے والے وقت میں کیا القاعدہ ریٹیلیٹ کرے گی؟ پاسبلٹیز میں آتا ہے, مے بی ناٹ ان اے بگ وے, بٹ کیا ان کی کیپیبلٹیز میں ہے آئسولیٹڈ اٹیکس؟ میرا خیال ہے ان کی کیپیبلٹیز میں ہے, اور آئسولیٹڈ سیلز کہیں پر بھی اسٹرائک کر سکتے ہیں. یہ لازمی نہیں ہے کہ امریکن مین لینڈ ہو, لیکن امریکن انٹرسٹ, اور چونکہ ایک ویری ویل آرگنائزڈ یہ ایک آؤٹ فٹ تھی, اور اس نے ٹرائی کرتے بھی رہی ہیں پہلے, تو وی کین سیفلی سے کہ یس مے بی پاسبل کہ وہ اسٹرائک بیک کریں. ایک اور کانسپریسی تھیوری جو اسی میں چل رہی ہے وہ ہے کہ آخر امریکن کی مدد ظواہری کو لوکیٹ کرنے میں کس نے کی. ایک کانسپریسی یہ چل رہی ہے کہ جی طالبان نے خود یہ کیا. میں اس کو رول آؤٹ کرتا ہوں ٹوٹلی, لیکن چونکہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے تو میں, بیکاز طالبان اور القاعدہ دے بن ویری کلوزڈ, بہت قریب رہے ہیں اس وقت سے جب پہلی بار سوڈان سے القاعدہ کے ہیڈ اسامہ بن لادن یا اس سے پہلے ظواہری افغانستان میں آتے ہیں, اس وقت سے لے کر آخری دن تک ان کے اچھے تعلقات رہے ہیں, خاص طور پر حقانی نیٹ ورک کے ساتھ. ایون کندہار میں بھی جب وہ رہا کرتے تھے اسامہ بن لادن, اور پھر خوست میں بھی جہاں پر امریکن نے ان کو ایک بار اسٹرائک کیا تھا, اچھے تعلقات ہیں. اس لیے میں اس کو ٹوٹلی رول آؤٹ کرتا ہوں. کیا پاکستان انوالو ہو سکتا ہے؟ اگین بگ نو, اس لیے کہ کیوں پاکستان اس چیز کا ایک امریکہ کو کیوں یہ سپورٹ دینا چاہے گا, کیوں ہم القاعدہ کو اسٹرائک کرنا چاہیں گے؟ اس لیے کہ پاکستان کے لیے ٹھیک ہے ایک ٹائم فریم میں القاعدہ ایک تھریٹ رہی تھی, اس کے اگینسٹ پاکستان نے بہت کام کیا, اور
بہت سارے لوگوں کو ہینڈ اوور کیا، لیکن میرا خیال ہے آج کے ٹائم فریم میں اس چیز کو ٹوٹلی رول آؤٹ کیا جا سکتا ہے۔ آج اسی چیز کے لیے ختم کرتے ہیں اس چیز کے اوپر، لیکن اسپیکولیشن آنے والے دنوں میں دیکھیں کہ مزید اس کے بارے میں کیا اطلاعات ملتی ہیں، کیا بات چیت چلتی ہے۔ اگر ضرورت ہوئی تو دوبارہ اس پر بات کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔